اس لیے سرتاج علیہ السلام نے کہا اتنا بڑا مقام، اتنا بلند مقام، لا حسد الا في اثنتين رجلا آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار. دو لوگ جہاں نظر آئے رش کرو، رش کے قابل ہے. رش کیا ہے؟ کیا کمال کا اللہ تو نے اس کو مقام دیا، یہ کمال مجھے بھی دے دے. لیکن اللہ اس کا مقام ختم نہ کرنا، یہ ہے رشک. حسد یہ ہوتا ہے مجھے مل جائے، یہ مارا جائے، اس سے یہ چیز ختم ہو جائے. رشک دو باتوں پہ، جس کو اللہ نے قرآن دیا لیکن قرآن دے کے وہ بھولنے گیا، بس ختم ہوگی بات. بلہ لگا لیا، میرے بچے نے بھی حفظ کیا ہوا ہے. اور کچھ لوگوں نے تو کہا ہے جو میں نہیں کہنا چاہتا، لیکن اس لیے بیان کر دیتا ہوں شاید فائدہ نکل جائے. بازاری حافظ نہیں، صرف اس لیے بلہ لگوایا کہ لوگ کہے حافظ بنا دیا ہے. فہو یقوم بہ آناء اللیل وآناء النہار، منہج یہ ہے. اس کو قرآن سے لذت اتنی ملتی ہے، دن رات کی گھڑیوں میں اس کی زبان قرآن ہی پڑھتا نظر آتی ہے. اور یہ بات مسجد میں رہنے والوں کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے کہ وہ اس منہج کو کہیں بھول نہ جائیں. یہی بات امام احمد بن حنبل جب سفر سے آئے، سحری کا وقت ہے، وضو کیا اور نماز پڑھنے لگ گئے. ملازم، جو ملازم اس کو کہتے ہیں، ساتھ ہوتا ہے، کہتے ہیں اتصلی وانت قادم من السفر، سفر سے آ کے پھر بھی آپ نماز پڑھنے لگے تہجد کی. کہتے ہیں والعیب، والعیب کل العیب علی ان یکون الرجل من اہل الحدیث ولم یکن له ورد من اللیل. اس سے بڑا عیب کیا ہے کہ انسان اہل حدیث ہو، حدیث سے محبت کرنے والا، اور رات کے اندر اس کی نماز کا کوئی حصہ نہ ہو. یہ تو بہت بڑا ہے. اس لیے کہا کرتے تھے قال السلف الصالح، نیک لوگ کہا کرتے تھے الذي لا يوتر رجل السوء، جو رات کو وتر نہیں پڑتا وہ تو انسان ہے ہی گندا. رجل السوء، سب سے کم چیز یہ ہے، صبح کو اٹھنے کی طاقت نہیں ہے، سونے سے پہلے قرآن پڑھ لو، وتر پڑھ کے سو جاؤ.